वीडियो शुरू करने से पहले मेरी सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि नीचे जाके ये रेड वाले बटन को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल के आइकॉन को क्लिक करके ऑल पे कर दें। इससे ये होगा कि आप मेरी सारी वीडियो बआसानी देख सकेंगे। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, एक और रिएक्शन वीडियो के साथ आपका मेज़बान तैयब अली आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज जिस वीडियो का मैं रिएक्शन आपके सामने लेकर आया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। फैज़ सईद साहब की ये वीडियो है कि फ़ाहिश फिल्में या फ़ाहिश चीज़ें देखने से क्या इफ़ेक्ट होता है ज़िंदगी में। गंदी चीज़ें लगा लें, फ़ाहिश मूवी या पॉर्न मूवी लगा लें, इन चीज़ों से ज़िंदगी पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो उनका बयान उनकी ज़ुबानी सुनिएगा और इस पे अमल भी कीजिएगा। ये वीडियो मैं लाता हूँ सिर्फ़ और सिर्फ कि लोग इससे कोई ना कोई नसीहत हासिल कर सकें। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो जाके नीचे सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए इस तरह के मालूमाती वीडियो लेकर आता रहूँ। तो वीडियो शुरू करता हूँ मैं। वीडियो शुरू से एंड तक देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा। आप सब दोस्तों का शुक्रिया। वीडियो शुरू करता हूँ। नतीजतन हमको अभी समझ नहीं रहा है, लेकिन याद रखो इसके बेइंतहा ख़तरनाक नुकसान हैं। आइए इसके नुकसानात में चंद नुकसानात गिनाता हूँ सिर्फ, चूँकि मौका नहीं, फिर कभी तफसीलात में देखेंगे। एक नुकसान ये है कि फ़हश फिल्में देखने से, फ़हश कंटेंट देखने से, फ़हश चीज़ें देखने से, गंदी वीडियोज़ देखने से, पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखने से एक काम ही होता है, जहनी बीमारी में इंसान मुब्तला हो जाता है। नेट पर कभी ब्राउज़ करके देख लीजिए। जिस बीमारी का नतीजा ये होता है, याद रखिए कि इंसान को अपने लाइफ पार्टनर, अब मैं लाइफ पार्टनर क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि नॉन मुस्लिम मेरी बात सुन सकते हैं, हो सकता है उन्होंने शादी ना की हो, लेकिन किसी के साथ रहते हैं, उनका लाइफ पार्टनर उनको पसंद नहीं आता, अपनी बीवी उनको पसंद नहीं आती, और इन चीज़ों को देखना ज़्यादा पसंद करते बनिस्बत किसी के साथ रहने से। दूसरा नुकसान क्या होता सुनिए, ठीक है। रेगुलर इसको देखने से याद रखिए ये नशे की तरह काम करता है और इंसान इसका आदी होता चला जाता है। और नशा जिस तरह से पहले थोड़ा काम करता है, फिर ज़्यादा भी काम नहीं करता, फिर और ज़्यादा भी काम नहीं करता। ये वीडियोज़ भी पहले थोड़े भी असरअंदाज होते, फिर उसके ज़्यादा भी नहीं होते, फिर उससे ज़्यादा भी नहीं होते। एक ज़माना आता है इंसान कितना भी देख ले उसकी शहवत जागती नहीं है, फिर उसको उस ज़माने में जाके बोलते नामर्द, अमर्द और क्या क्या जो भी अल्फाज बहरहाल समाज में इस्तेमाल होते वो बन जाता है। समझ रहे हैं? तो ये नशे के जैसे होता, थोड़ा असर करता, फिर और थोड़ा असर करता, फिर उतना भी असर नहीं, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, आखिर में कोई लिमिट नहीं। तीसरा, जो इंसान इसका आदी होता है, इसकी लत में जो है लग जाता है, तो इसकी लत की वजह से याद रखिए ये 4 घंटे से लेकर 15 घंटे तक फिर इसको देखना शुरू कर देता है। ये एवरेज टाइम है जो कई लोगों पे स्टडी किया गया कई मुल्कों में, वहाँ पता चला कि जब इसकी आदत हो जाती है तो मिनिमम 4 आवर्स टू मैक्सिमम 15 आवर्स, मतलब दिन भर में 15 घंटे आदमी ये देखते बैठे रहता है। मतलब कितना उसके ज़िंदगी का वक्त बर्बाद होता है। चौथा नुकसान जो इससे होता है याद रखिए वो ये है, जो आदी हो जाता है फहश का, पोर्नोग्राफी कंटेंट का, 50% से ज़्यादा लोग शादी नहीं कर पाते हैं कभी, याद रखिए, या फिर शादी करते हैं तो उनको शादी से कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता सिवाय इसके कि वो मजबूर रहते हैं। उनको असल सिर्फ फ़ायदा उन तस्वीरों को और उन वीडियोज़ को देखने में ही आता है सर, समझ रहा। पांचवा नुकसान ही होता है, कम उम्री में अगर इसकी आदत हो जाए तो याद रखिए ये जहनी नुकसान तो पहुंचाता ही है, जिस्मानी नुकसान भी पहुंचाता है। जहनी नुकसान क्या मालूम आप इसका? एक पूरी रिसर्च है, वक्त नहीं, बहरहाल एक रिसर्च की गई थी जर्मनी में, 2014 की रिसर्च है। बहरहाल उस रिसर्च के अंदर मार्क्स प्लैंक बोलकर एक इंस्टीट्यूट है वहाँ, उन्होंने एक रिसर्च की थी जिसमें 64 कपल्स पे और लोगों पर ये रिसर्च की गई थी कि इसका क्या नुकसान होता है, और एक MRI मशीन से कंटिन्यूसली उनके जहन को मॉनिटर किया गया था कैसे इफेक्ट करता है। वहाँ पता चला कि इसका जहनी इफेक्ट ये होता है कि जहन के अंदर एक हिस्सा होता है, एक लोब होता है, एक पार्ट होता है जिसका नाम जो है उसको कहते हैं रिवॉर्ड सिस्टम। रिवॉर्ड सिस्टम जहन का एक हिस्सा होता है, रिवॉर्ड सिस्टम। वो क्या करता है, जब आप खुश होते हैं तो खुशी के एहसासात को आगे बढ़ाता है, इसको बोलते हैं रिवॉर्ड सिस्टम। लेकिन जब इंसान पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखता है तो वो रिवॉर्ड सिस्टम बहुत एक्टिवेट हो जाता है, और एक्टिवेट ज़्यादा और ओवर यूज़ होने से कुछ दिनों बाद उसकी हरकतें कम हो जाती है। यहाँ तक कि उस स्टडी ने तो ये तक कह दिया कि रिवॉर्ड सिस्टम उसका छोटा होना चालू हो जाता है दिमाग के अंदर, जिसमें खुशी के एहसासात कम हो जाते हैं उसकी ज़िंदगी में। लोगों से दूर रहना पसंद करता है, गमगीन ज़िंदगी गुजारता है, और अगर शादी ना कर पाए तो फिर तो सोशल लाइफ भी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि हर कोई पूछेंगे शादी क्यों नहीं कर रहा, तो लोगों से बचने के लिए फिर लोगों में रहना छोड़ देता है। जहनी नुकसान तो है ही, साथ में जिस्मानी नुकसान भी है। मालूम आपको, जिस्मानी कई नुकसान हैं। शर्मगाह का छोटा हो जाना, चूँकि ख़ुद लज्जती हासिल करता है, ख़राब हो जाना, टेढ़ा हो जाना, इंजाल की कमी, मतलब फिर वो काम ही नहीं आता, जब हलाल काम भी करना है तो काम नहीं कर सकता, चूँकि
ذہن اس کا ختم ہو جاتا ہے ان چیزوں کو دیکھ دیکھ کر. یاد رکھیے. چھٹا نقصان یہ ہوتا ہے طویل عرصے تک اس کو دیکھنے کے بعد جو ہے مزاج میں شدت پیدا ہو جاتی ہے. یاد رکھیے. اور جنسی بہراہ روی کا جو ہے معاملہ بڑھ جاتا ہے. شدت سمجھ رہے نا آپ, شدت پسند ہو جاتا ہے ہر چیز میں شدت, کیونکہ اس کو سیٹسفیکشن, چونکہ اس کا ریوارڈ سسٹم جو ہے وہ ختم ہو گیا, خراب ہو گیا, اس کو کوئی سیٹسفیکشن نہیں, کوئی ہیپینس گین نہیں ہوتی. ہیپینس نہیں ملنے سے پھر وہ شدت اختیار کر, ہر چیز میں چڑچڑاہٹ, مزاج اس کا خراب ہو جاتا ہے. 7واں نقصان یاد رکھیے جو سائنٹیفک ریسرچ اینڈ اسٹڈیز کے مطابق ہے, 20% لوگ ایسے بیمار ہو جاتے ہیں کہ پری میچور ایجیکولیشن, وہ اپنے بیوی کے ساتھ ہم بستری سے پہلے جو ہے ختم ہو جاتا ہے, منی خارج ہو جاتا ہے. 20% لوگ ایسے بیکار ہو جاتے ہیں. دوسری ریسرچ نے بتایا کہ 25% لوگ شادی سے دلچسپی چھوڑ دیتے ہیں. اچھا یاد رکھیے صرف میں لڑکوں کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں, اس میں لڑکے بھی شامل ہیں اور لڑکیاں بھی شامل ہیں. 25% لوگوں کو شادی میں کوئی انٹرسٹ نہیں رہتا ہے. اس کے علاوہ ایک ریسرچ نے بتایا 35% لوگ نامرد ہو جاتے ہیں. ان کا وہ عضو کام کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے, چاہے میل میں ہو چاہے فیمیل میں ہو, بلکہ کئی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں. کیونکہ خود لذتی میں سیلف سیٹسفیکشن گین کرنے کے لیے انسان یا تو مرد ہو تو ہاتھ کا استعمال کرتا ہے, اور ہاتھ کا ٹیمپریچر بمقابل انسان کو اللہ نے جیسا بنایا اور جن ٹیمپریچرز پہ وہ چیز چل سکتی ہے, رگڑ سکتی ہے, وہ ٹیمپریچر الگ ہوتے ہیں. ہاتھ کا ٹیمپریچر زیادہ ہونے سے اور اس کے استعمال سے نسیں خراب ہو جاتی ہے, سکڑ جاتی ہے اور کھنچ جاتی ہے. اوور یوز سے باڈی خراب ہو جاتی ہے, ٹیسٹس کام کرنا بند کر دیتے ہیں, اسپرمز کاؤنٹ کم ہو جاتا ہے, اور لا تعداد پرابلمس اس میں شروع ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے چونکہ اللہ نے اس کو ایسا بنایا نہیں. یاد رکھیے. 8واں نقصان ہوتا ہے خود لذتی ماسٹربیشن کا عادی ہو جاتا ہے. سیم معاملہ لڑکوں کا ہے تو لڑکیوں کا بھی ہے. وہ خود لذتی کے لیے ظاہر سی بات ہے ہاتھ کا استعمال نہیں کر سکتی تو چیزوں کا استعمال کرتی ہے, جن کے انسرشن سے جو بیماریاں اور جو برائیاں پھیل رہی ہیں وہ لاتعداد ہے. یاد رکھیے کیونکہ اللہ نے باڈی کو ایسا نہیں بنایا کہ ہر چیز کہیں بھی داخل ہو جائے. اس کا ایک لمٹ ہے, اس کا ایک ٹائپ ہے, اس کی ایک سٹیٹس ہے, اس کی ایک حد ہے. یاد رکھیے وہ اپنے حدوں سے آگے نہیں جا سکتی ہے, استعمال ہوں گی تو خراب ہو جاتی ہے. تو خود لذتی کے نتیجے میں وہ اپنی شادی شدہ زندگی کھو بیٹھتے ہیں, کئی نقصان کرتے ہیں. 9واں نقصان ہے زنا میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اب دیکھیے سب چیزیں دیکھ لیا, خود لذتی حاصل کر لیا, لیکن کب تک؟ اس کو پھر ایک پارٹنر چاہیے ہوتا ہے, اور شریعت میں زنا حرام ہے, وہ زنا کی طرف جاتا ہے. اور 10واں نقصان جو سماج میں دیکھا گیا, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ پورنوگرافی دیکھنے سے یہ ہوتا ہے, لیکن دیکھا گیا وہ ہے زنا کا عام ہونا اور ریپس کا عام ہونا. چونکہ ایک انسان کو دیکھیے اب دیکھ لیا, اب اس کو عمل کرنا ہے, کہاں عمل کرے گا, کہاں پریکٹیکل کرے گا اس کا؟ یا تو زنا کرے گا, خبیث خانوں میں جائیں گا, غلط عورتوں کے پاس جائیں گا. سیکنڈ, معصوم بھولی والی عورتوں کو پکڑ کے یہ کام کریں گا. زنا دیکھیے کتنے رائز پر ہے, اور ریپس کتنے رائز پر آج ہمارے ملک میں. کیوں؟ تو لوگوں نے دیکھ لیا جو نہیں دیکھنا تھا. اب پریکٹیکل ان کے پاس عمل کرنے کو کیا ہے, تو وہ معصوم بھولی والی عورتوں کے ساتھ, ارے عورتوں کو کیا کہوں میں, بوڑھی عورتوں کو نہیں چھوڑ رہے. ریپ کیسز آپ دیکھیے 60 سال 70 سال 80 سال کی عورتوں کا ریپ ہوا, کوئی عورت محفوظ نہیں رہی, کیونکہ اب نوجوانوں کو ٹول نہیں اپنی ان خواہشات کو نکالنے کا. سمجھ رہے آپ؟ اتنے نقصان تو میں نے گنوائے ہیں, کبھی پھر موقع ملا تو ہم بہت تفصیل میں انشاءاللہ عزیز ان چیزوں کو دیکھیں گے. تو میں سمجھتا ہوں اتنے نقصان دیکھنے کے بعد کوئی بھی مسلمان تو کم از کم اس میں نہیں جائیں گا, اور کوئی بھی ایک انسان جو سمجھدار ہے, کسی بھی مذہب کو ماننے والا ہو, وہ بھی اس عمل کے قریب, خبی عمل کے قریب نہیں جائیں گا, اور کسی بھی مذہب میں اس کی اجازت نہیں ہے. یاد رکھیے کہ ایسی چیز دیکھی جائے یا ایکسیس کی جائے. قرآن میں اللہ رب العزت نے فرما دیا وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ, کہ فحش کے قریب مت جاؤ, چاہے ظاہر ہو چاہے چھپی بھی. اور فحش کیا ہے معلوم آپ کو؟ فحش علماء لکھتے ہیں یہ شرمگاہ کا جو استعمال غلط ہوتا ہے وہ فحش ہے. پھر چاہے وہ زنا بھی فحش کی قسم ہے, جس کو کہیں گے قوم لوط والا عمل ہی فحش کی قسم ہے, اور اس کے علاوہ ان اعضاء کا غلط استعمال جو غیر فطری ہے وہ بھی فحش ہے. تو فحش کے قریب مت جاؤ, یہ فحش ہے. یہ کنٹینٹ پورنوگرافک نیوڈیٹی فحش ہے. بہت سارے لوگ یہ بول سکتے بھائی یہ کہاں ہو. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں. جزاک اللہ. جی دوستو, امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بیان, چھوٹا سا بیان تھا, فیض سعید صاحب کا پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو یہ پسند آیا, اگر آپ نے اس بیان سے کچھ سیکھا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوسروں کو بھی یہ علم جانا چاہیے, تو اس بیان کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا. جتنے لوگ اس پہ اپنا عمل کریں گے
تو وہ آپ کو ثواب ہوگا, مجھے ثواب ہوگا, یا جو بھی اس ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کرے گا اسے ثواب ہوگا. تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا, نیچے جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے گا, اور اپنے کمنٹس میں رائے دیجئے گا. اگر آپ کوئی ویڈیو چاہتے ہیں کہ اس کا میں ری ایکشن کروں تو وہ آپ ویڈیو لنک لازمی سینڈ کر دیجئے گا کمنٹس باکس میں. تو میں لازمی انشاءاللہ اس طرح کی اور ویڈیو لے کر آتا رہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا, خوش رہیں, آباد رہیں. السلام علیکم.